अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूके न्यूज़ लाइन। दयारे इश्क में अपना मुकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर। 9 नवंबर इकबाल डे के हवाले से आज हमारे शो पर मौजूद हैं जाकिर जौहर साहब, जो रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट हैं और इसके अलावा इल्म दानिश के लिहाज से बहुत मंजे हुए उस्ताद रह चुके हैं। आज हमें वो इकबाल के इनकलाबी शायरी के बारे में बताएंगे, जिस पहलू से लोग इल्लामा इकबाल को नहीं जानते। जी जाकिर साहब। पूरे लाहौर बोर्ड में फर्स्ट आया था मैट्रिक में माशाल्लाह। और उस वक्त लाहौर बोर्ड पूरा पंजाब, पूरा बलूचिस्तान और पूरा आज़ाद कश्मीर होता था। सही। उसके बाद फिर मैंने मास्टर किया इंग्लिश में, फिर मैंने CSS करके और सर्विस ज्वाइन कर ली। अच्छा, इकबालियात थोड़ा बहुत शगफ है। तो आजकल क्या मसरूफियत है? आज तो मैं पढ़ाने का मुझे शौक है, क्योंकि मेरे पास 3 मास्टर्स हैं इंग्लिश लिटरेचर में। फिर हार्वर्ड से मैंने MPA किया था, फिर LLB भी किया और किसी यूनिवर्सिटी में कोई लेक्चर वगैरह दे देता हूँ। आज अल्लामा इकबाल को आपने कितना स्टडी किया? मुझे बचपन से ही शौक था। जब मैं मेरे ख्याल में क्लास 7th या 8th में था, तो उस जमाने में तो मुझे पूरा शिकवा जवाब। तो अच्छा, आपकी कौन सी शख्सियत के हवाले से, मतलब शख्सियत के किस पहलू के हवाले से आप बात करेंगे? इनकलाबी शायरी के हवाले से। का बड़ा मशहूर शेर है कि जिसमें न हो इनकलाब मौत है वो जिंदगी, उमम की हयात कशमकश इनकलाब। जी जी। फैज साहब ज्यादा इनकलाबी हैं या अल्लामा साहब? मेरी बात में ये है, तो अल्लामा इकबाल ने बड़ा खुल कर कैपिटलिज्म के खिलाफ और गुलामी के खिलाफ क्या है एहतजाज किया और नज़में लिखी हैं पूरी, जैसे खुदा के हुजूर में। जी जी। वो पढ़े आपको लगता है कि इकबाल से बड़ा सोशलिस्ट कोई नहीं था, लेकिन फैज साहब वैसे तो वो थे सोशलिस्ट या कम्युनिस्ट कह लें। बहुत लोग उन्हें कम्युनिस्ट भी कहते हैं, लेकिन उन्होंने अपनी शायरी में खुल के इजहार नहीं किया। जी जी। कहीं कहीं हैं आपको फ्लैशेज नजर आते हैं, लेकिन उन्होंने खुल के इजहार नहीं किया जिस तरह इकबाल ने किया है। जिस तरह वो लेनिन खुदा के हुजूर में कहते हैं कि कब डूबेगा सरमाया परस्ती का सफीना, दुनिया है तेरी मुंतज़िर है रूज़। ये तो कैपिटलिज्म पे इतना बड़ा हमला है कि कभी किसी ने नहीं किया। अल्लामा इकबाल के बारे में हमने, आप लोगों ने भी और सब लोगों ने बहुत कुछ पढ़ा है, उनकी खुदी के बारे में, नजरिया इश्क के बारे में और जो दूसरे उनके पहलू हैं। लेकिन अल्लामा इकबाल बहुत कम लोगों को मालूम है और उससे बहुत कम लिखा गया है। उसकी कुछ वजूहात हैं कि अल्लामा इकबाल एक बहुत बड़े इनकलाबी शायर थे। जिस किस्म का इनकलाब वो इंसान की जिंदगी में, इंडिविजुअल की जिंदगी में लाना चाहते थे, और जिस किस्म का इनकलाब वो कौम की जिंदगी में लाना चाहते थे, वो बहुत कम लोगों को जो है वो उसका इल्म है। मसलन उनका मशहूर शेर है कि जिसमें न हो इनकलाब मौत है वो जिंदगी, जिसमें न हो इनकलाब मौत है वो जिंदगी, रूह उमम की हयात कशमकश इनकलाब। कि कौमें, उनकी रूह जो है वो इनकलाब में है, यानी वो बदलते रहने में है, वो एक जगह स्टैटिक रहने में नहीं है। और जैसे कि आपको मालूम है कि उस वक्त सब कॉन्टिनेंट में या बल्कि पूरी दुनिया में कैपिटलिज्म, सरमायादारी का निज़ाम राइज था, जिसके अल्लामा इकबाल बहुत सख्त खिलाफ थे। और उनकी मशहूर नज़म है लेनिन खुदा के हुजूर में। अगर वो आप पढ़ें तो आपने, अगर इकबाल के बारे में पहले आपको मालूम ना हो कि वो कितने सच्चे और पक्के मुसलमान थे, तो आप ये समझेंगे कि शायद इकबाल एक सोशलिस्ट थे। तो उसके 2 शेर हैं आखिरी कि तू कादिर व आदिल है मगर तेरे जहां में, तू कादिर व आदिल है मगर तेरे जहां में, है तल्ख बहुत बंदे मजदूर के औकात, और कब डूबेगा सरमाया परस्ती का सफीना, दुनिया है तेरी मुंतज़िर है रूज़े मकाफात। तो कैपिटलिज्म यानी सरमाया परस्ती के खिलाफ इतने खुले और इतने जबरदस्त अल्फाज में शायद ही किसी कम्युनिस्ट या सोशलिस्ट शायर ने भी जो है वो इजहार नहीं किया। तो इसीलिए किसी ने, एक अंग्रेज का मुझे वो याद आ रहा है उसका कौल, उसने कहा था कि अल्लामा इकबाल ने जिस कदर हमें नुकसान पहुंचाया है, अगर हम
100 سال بھی لگے رہیں تو اس نقصان کو ہم جو ہے وہ میک اپ نہیں کر سکتے. اور اس نقصان سے مراد ان کی یہی تھی کہ جو انہوں نے یا سرمایہ داری کے خلاف جو ہے وہ اپنی شاعری میں جو ہے وہ کیا. یہ تو ان کی اردو شاعری ہے. ان کی آپ کو پتہ ہے کہ ان کی شاعری کا تقریباً 60-65% حصہ وہ فارسی شاعری پر جو ہے وہ منحصر ہے. ان کی ایک اور مشہور نظم ہے, وہ تو آپ لوگوں نے سنی ہوگی, بہت لوگوں کو پتہ ہے. اس میں ان کا انقلابی فلسفہ اس شد و مد سے انہوں نے بیان کیا ہے, فرمان خدا فرشتوں سے, اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو, کاخ عمرہ کے درو دیوار ہلا دو, اور گرماؤ غلاموں کا لہو سوز یقین سے, اور کنجش کے فروم آیا کو شاہین سے لڑا دو. کنجش کہتے ہیں چڑیا کو, یعنی یہ جو عاجز چڑیا ہے, چھوٹی سی چڑیا, اس کو جو ہے وہ شاہین سے جو ہے وہ لڑا دو. اور میں سلطانی یہ جمہور کا آتا ہے زمانہ, جو نقش کہن تم کو نظر آئے مٹا دو, اور جس کھیت سے دہقاں کو میسر نہ ہو روزی, اس کھیت کے ہر خوشے گندم کو جلا دو. اور کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہے پردے, پیران کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو. تو اسلام اقبال ملائیت کے اس لیے خلاف تھے. وہ کہتے تھے کہ ملا کی مسلمان اور خدا کے درمیان اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. خدا جو ہے بندے سے ڈائریکٹ وہ کمیونیکیٹ کر سکتا ہے, اور بندہ خدا سے ڈائریکٹ کمیونیکیٹ کر سکتا ہے. اور میں ناخوش و بیزار, یہ شعر بڑا اچھا ہوا ہے, میں ناخوش بیزار ہوں مرمر کی سلوں سے, میرے لیے مٹی کا حرم اور بنا دو. یہ جو ہم اربوں اور کروڑوں روپے لگا کر سنگ مرمر کی مسجدیں تعمیر کرتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ لاکھوں اور کروڑوں افراد بھوکے مر رہے ہیں. تو اقبال کے نزدیک مٹی کا جو ہے حرم بھی مٹی کا ہونا چاہیے, اور مسجد بھی آپ کی مٹی کی ہونی چاہیے, اور جو اس پہ آپ پیسہ خرچ کرتے ہیں وہ آپ کو غریبوں کی فلاح و بہبود پہ خرچ کرنا چاہیے. تو اقبال کا انقلابی فلسفہ جو ہے وہ تو بہت گہرا ہے, اور وہ انہوں نے ایک کتاب بھی لکھی تھی, حالانکہ وہ اکنامکس کے اسٹوڈنٹ نہیں تھے, لیکن علم الاقتصاد پر انہوں نے کتاب بھی لکھی تھی, کہ جس میں انہوں نے کیپٹلزم کے مختلف برے اثرات جو سوسائٹیز پر ہوتے ہیں, اور خاص طور پر ہماری سوسائٹی جو برے صغیر میں اس وقت تھی ان پہ مرتب ہو رہے تھے, تو اس کو انہوں نے اجاگر کیا. اور ایک بات میں آپ کو علامہ اقبال کی شخصیت کے بارے میں بتاؤں, جو کہ بہت کم لوگوں کو معلوم ہے. آپ کو پتہ ہے کہ علامہ اقبال تمام عمر کرائے کے مکانوں میں رہے. آخری 2 سال پہلے اپنی وفات سے انہوں نے جاوید منزل کی تعمیر کو مکمل کرایا, اور جو ہی وہ تعمیر مکمل ہوئی اس میں وہ شفٹ ہوئے, انہوں نے وہ گھر ڈاکٹر جاوید اقبال یعنی اپنی بیٹے کے نام کر دیا, اور ان سے کرایہ نامہ لکھا باقاعدہ, اور ہر مہینے وہ جاوید اقبال کو وہ کرایہ ادا کرتے تھے. تو کسی نے ان سے پوچھا کہ علامہ صاحب آپ نے یہ کیوں کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ بھی دیکھو میں درویش آدمی ہوں, اور صحیح درویش وہ ہوتا ہے کہ جب وہ دنیا سے جائے تو اس کے پاس کوئی چیز جو ہے دنیاوی سامان میں سے کوئی چیز نہ ہو. اور علامہ اقبال جب اس دنیا سے رخصت ہوئے تو ان کے پاس نہ کوئی پراپرٹی تھی اور نہ ان کے بینک میں کوئی بیلنس تھا. وہ بالکل خالی ہاتھ اس دنیا سے گئے, جیسے کہ ان کے خیال میں ایک مومن کو جانا چاہیے. اچھا ذاکر صاحب, علامہ صاحب کا ریاست کا تصور کیا تھا, اور موجودہ جو پاکستان کی ریاست ہے وہ اس تصور پہ پورا اترتی ہے یا نہیں؟ اصل میں علامہ اقبال اور قائد اعظم محمد علی جناح دونوں کا جو ریاست کا تصور تھا وہ تھا سوشل ویلفیئر اسٹیٹ, کہ جو اسلام کی ریاست ہے, پاکستان اسلام کے نام پہ بنا تھا, اور اسلام کا ہی اس میں نفاذ ہونا چاہیے, اور اسلام کا ہی اس میں اقتصادی نظام ہو. اس میں بلکہ علامہ اقبال کا ایک بڑا مشہور شعر ہے کہ قرآن مجید میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ لوگ, میں اردو میں ترجمہ کر دیتا ہوں, یہ لوگ سوال کرتے ہیں کہ ہم کیا دیں,
تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے میرے رسول ان سے کہہ دو کہ ہر وہ چیز جو تمہاری ضرورت سے زائد ہے وہ تم خدا کی راہ میں دے دو. تو ظاہر ہے کہ یہ اسلام کے اور پاکستان کا جو تصور تھا اس میں کیپٹلزم یا سرمایہ داری کا تو کوئی سوال نہیں تھا. تو رہا یہ کہ پاکستان کا موجودہ نظام یا اسٹیٹ، میں تو سمجھتا ہوں کہ اقبال کے اور قائد اعظم محمد علی جناح کے جو آئیڈیاز تھے یا جو انہوں نے اپنے بارے میں ایک تصور بنایا تھا اس کو ہم نے اچیو نہیں کیا، اور ہم اس سے ابھی بہت زیادہ دور ہیں، کیونکہ یہاں اتنی غربت ہے، اتنی افلاس ہے، دوسری طرف لوگوں نے کروڑوں اربوں روپے جمع کیے ہوئے ہیں. تو یہ تو اسلام کا یا پاکستان کا تصور نہیں ہے. تو اس میں تو ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن جو ہے ہونا چاہیے اور سوشل جسٹس ہونا چاہیے کہ جو کہ یہاں ہمارے ہاں موجود نہیں ہے.